Alhamdulillah kama huwa ahlu. Alhamdulillah min awli dunya ila fanaiha. Wa min al-akhirati ila dhamaiha. As-salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Abdul Malik bin Marwan ke darbar ke andar. Abdul Malik
عبد الملك مروان کا دربار ہے اور یہ دربار کے اندر ایک عالم آیا ہے کہ جو کہنے کو اپنے آپ مسلمان کہتا ہے اور مناظرہ کر رہا ہے لوگوں کے ساتھ, یہاں تک کہ ہر ایک کو لاجواب کر رہا ہے, اور کیا اس کا دعویٰ یہ ہے کہ انسان کو پروردگار آدم نے پیدا کیا ہے, اس انسان کو پروردگار آدم نے اس انداز سے بنایا ہے کہ انسان کامل طور پر آزاد ہے اور خوراک کا کسی اعتبار سے اس کے کاموں کے اندر عمل دخل نہیں ہے. انسان قضا و قدر کے معاملے میں بالکل مختار ہے, مجبور نہیں ہے. اور اس اختیار کے ساتھ بے شمار چیزیں اس کو بیان کرنا شروع کی. عبد الملک کے دربار کے اندر لوگ آتے ہیں, اس سے سوال کرتے ہیں, جوابات دیتا ہے, یہاں تک کہ اس دربار کے اندر کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ اس کے مقابلے پر آ کر بات کر سکے. اور جب عبد الملک نے اس شخص کے سامنے تمام لوگوں کو بے بس دیکھا تو اپنے قاصد کو بھیجا ہے اور اس قاصد کو یہ تحریر بھی کر دیے کہ جاؤ امام جعفر کے پاس جاؤ اور امام جعفر کو بلا کر لے جاؤ کہ وہ اس کا جواب دے. اور اس کا اختیار یہ ہے کہ انسان جو بھی کام کر رہا ہے خدا کو اس معاملے سے کوئی تعلق ہے ہی نہیں, انسان کا گویا کوئی لینا دینا خدا کے مطابق سے نہیں ہے. دربار میں جب یہ ساری چیزیں ہوئی, امام کے پاس قاصد بھیجا گیا, امام جعفر صدیق میں قاصد آیا, اور جب امام کو آئے کہ بلایا جا رہا ہے دربار کے اندر, ایسا تذکرہ ہے, امام نے کہا کہ میں نہیں جا رہا, میرا بیٹا جا رہا, ساری جا کر جواب دے. اور جب چھٹے امام دربار میں داخل ہوئے, اس کے سامنے بیٹھ کر گفتگو کرنا شروع کی ہے, اور ایک مرتبہ جب اس کے دعوے کو سنا ہے, ایک مرتبہ مولانا نے اس سے کہا ہے کہ یہ بتا کہ قرآن پر تو ایمان رکھتا ہے, کہا قرآن پر ایمان رکھتا ہوں, پر قرآن کا آسان تر کی سورہ ہے سورہ مبارکہ ہم, کہ سورہ مبارکہ ہم کی تلاوت کرتے ہیں. اور جب اس نے سورہ مبارکہ ہم کی تلاوت کرنا شروع کی کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس جملے پر آیت امام نے کہا کہ خیر ہے. اور جب سنا پر امام اس کو روک دیا, اس کو روکنے کا ایک امر جملہ کہا کہ اگر انسان کا کوئی بھی تعلق خدا مددگار کے ساتھ سے نہیں ہے, کوئی عمل دخل ہے ہی نہیں, تو پھر انسان کیوں تک خدا سے کہتا ہے کہ پروردگار تیری عبادت کرتے ہیں, اس سے مدد مانگتے ہیں. جب مدد کا تعلق پروردگار عالم کی ذات سے ہے تو انسان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ حضور پروردگار عالم کے لیے ذکر کیا گیا ہے, یا جیسے ویسے ہی کام کرنا دینا ہے جسے پروردگار عالم اس سے چاہتا ہے. انسان خدا نے فاعل بنایا ہے, محتاج بنایا ہے, انسان کو مجبور بھی بنایا گیا ہے, اور یہ پروردگار عالم کی مشیت ہے, قضا و قدر ہے جو پروردگار عالم نے انسان کے لیے معین کی ہے. تو چھٹے امام نے اس آیت کی اس جملے کے ذریعے سے استدلال قائم کیا کہ اگر انسان کا خدا سے کوئی تعلق نہ ہو تو پھر تم کر روزانہ کی بنیاد پر کیا کرنا ہو تو کیا کر سکتے ہیں انسان کہتا ہے. اور پھر اسی سورے کے پاس ہے وہ چھٹے امام کے بے شمار جملے روایتوں کے اندر ملتے ہیں کہ جب امام سے اس پورے کے بارے میں مختلف باتیں پوچھی گئی تو تفسیر کا پورا ایک چیپٹر ہے جس کے اندر ہر آیت کے ذیل میں مختلف روایتیں ہیں کہ خود امام نے جو عقائد کے اعتبار سے کام کیا ہے وہ نظر آتا ہے اس سورہ مبارک کے اندر بھی, کہ جب کسی آ کر امام سے سوال کیا کہ مولا یہ بتائیے کہ اہدنا الصراط المستقیم, یہ راستہ کون سا راستہ ہے, آیا اس کی کوئی مثال ہے, کوئی مثال ہے کہ پروردگار قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار نے سیدھے راستے کی طرف ہدایت فرما یا سیدھے راستے پر قائم فرما, یہ کون سا راستہ ہے؟ امام نے کہا یہ کوئی اور راستہ نہیں ہے, یہ ہمارا اور ہمارے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ہدایت کا راستہ ہے. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس انداز سے تفاصیل کی جملے میں تھی مولا, اس انداز سے شاہ فرمان نظر آتے ہیں وہ راستہ کہ جو ہمارا راستہ ہے اور جو ہمارے برعکس چلے گا وہ راستہ ہے, اس پر پروردگار عالم کا بڑا نام بھی ہے, جو پروردگار عالم کی ناراضگی کا سبب بھی ہے. اور خود امام معصوم پوری زندگی کو اٹھا کر دیکھ لیجیے, امام کی پوری زندگی جو 65 سال کی زندگی ہے, امام زمانہ کے علاوہ تمام ائمہ کے اندر کسی نے طویل عمر پائی ہے تو امام جعفر صادق ہیں, 2 سے 3 سال مگر ائمہ معصوم کی زندگی کے اندر ملتا ہے. تو امام صادق کی زندگی کے اندر توحید کی آپ کو نظر آئے کہ توحید کے استدلال امام نے بے شمار فرمائے ہیں, اس کے انداز سے امام صادق کی زندگی کے اندر آپ کو امامت کے ذریعے بھی نظر آئیں گے, اس کے انداز سے امام صادق کی زندگی میں آپ کو ولایت کے پیغامات بھی نظر آئیں گے, اس کے انداز سے امام صادق کی زندگی کے اندر آپ کو قیامت اور قیامت سے پہلے کے سارے سارے مراتب بھی نظر آئیں گے. یعنی کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے امام صادق کرنے چاہنے اور ماننے والوں کے لیے نہ چھوڑا, ہر ایک چیز کو امام نے بیان
وہ لوگ کے جن کے نام سے آج باقاعدہ طور پر فرقے منسوب ہیں, یہ تمام کے تمام لوگ ایگزسٹ کرتے تھے امام صادق کی زندگی کے اندر. امام اعظم جیسا شخص امام صادق کے زمانے کے اندر ہے, اور خود امام مالک کی ہستی کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ امام صادق کے زمانے کو کسی حد تک دیکھ چکا ہے کہ جب امام مالک سے کسی نے پوچھا مالک بن انس کا نام ہے اس کے غلام, ابو عبیدہ سے کسی نے جا کر سوال کیا کہ تمہارے مالک نے کوئی جملہ کہا ہے کبھی امام صادق کے بارے میں, اور غلام نے یہ کہنا ہے کہ میرا مالک جب بھی امام صادق کا تذکرہ کیا کرتا تھا کھڑے ہو کر کیا کرتا, عزت و احترام کے ساتھ کیا کرتا. اور یہ امام مالک اس انداز سے جملہ کہتا ہوا نظر آتا ہے کہ امام صادق کے بارے میں میں نے جب بھی امام صادق کو دیکھا ہے میرے دل کے اندر کی محبت جو ہے وہ بڑھ گئی. اس کے باوجود ایک پورا فرقہ جو ہے وہ تاریخ کے اندر لکھا ہوا ہے, یعنی پورا پیغام یہ ہے کہ کسی کے سامنے سے کسی کے ظاہر سے اگر محبت ایک ٹپک رہی ہو تو ضروری نہیں کہ وہ واقعی محبت کرنے والا ہو, اس کے پیچھے ایک نیا دین بھی موجود ہو سکتا ہے. امام مالک چنتا کیا کرے, میں جب بھی امام سے ملا کرتا تھا میرے دل کو بھی محبت بڑھ آتی, جب میں امام کے پاس جاتا تھا امام احترام کے ساتھ مجھے اپنے پاس بٹھایا کرتے تھے, میں امام سے استفادہ کیا کرتا تھا. اور پھر اس نے جملہ کہا, اور یہ امام کہہ رہا ہے یہ خیر ہے جو جملہ کہہ رہے ہیں امام کے بارے میں, کہ میں نے جب بھی امام کو دیکھا تین حالتوں سے خالی نہیں دیکھا, میں نے دیکھا یا تو امام روزے کی حالت میں دعا کرتے تھے, یا امام نمازوں کی حالت میں دعا کرتے تھے, یا امام ذکر الہی کی کیفیت میں دعا کرتے تھے. اور پھر فرمایا کہ کائنات میں میں نے اس سے بہتر شخص کسی کو نہیں دیکھا. اور یہ جملہ ہے امام مالک. امام کی زندگی وہ زندگی کے جس کے اندر یہ تمام کے تمام افراد موجود ہیں, اور دین مومن اسلام کی گویا مسلمان کے اندر عقائد کے اندر دروازے ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ جملہ باقاعدہ آپ لوگ سنتے رہتے ہیں. اور اس زمانے کے اندر اگر کوئی شخصیت ہے جو یہ کہہ سکتی, یہ تمام کے تمام افراد کہتے ہیں ہم نے فلاں سے سنا, فلاں سے سنا, فلاں پیغمبر سے سنا, اور امام کی ذات اقدس کو ہے جو کہتے ہیں ہم نے اپنے بابا سے سنا, میں نے اپنے جج سے سنا, میں نے اپنے جج سے سنا, انہوں نے پیغمبر کو سنا. یہ ایسے راوی ہیں جو مسلمان سے جن کا انکار نہیں کیا جا سکتا. امام کی زندگی کے اندر ہر طرح کا پیغام آپ کو نظر آئے گا, وہی سے لے کر امام اور امام سے لے کر پیغام کا پیغام امام کی زندگی سے ملا ہے, اور امام نے لوگوں کے عقائد کو مضبوط کیا ہے. کہ اگر کوالٹی کی بات کی جائے حضور خدا سے لے کر کوالٹی تک, بے شمار لوگ امام کے پاس آتے ہیں اور امام کے پاس آ کر سوال کرتے ہیں, امام کو جواب دیتے ہیں, تسلی اور تشفی دیتے ہیں. ابو شاکر نیسانی بہت ہی مشہور معروف بات ہے, امام کے پاس آتا ہے کہتا ہے حضور خدا کی دلیل, اور امام اس انداز سے کہتے ہیں کہ تمہارے سامنے ایک انڈے کی مثال اگر میں دے دوں, اس انڈے کے اندر وہی پپڑ نکال رہے آدمی نے وجود خدا کو بڑھا ہوا ہے کہ تم اس کے ذریعے سے خدا کے وجود تک پہنچ سکتے ہو. کیسے ہوں گے کہ اس سب کیلے کے اندر, اس انڈے کے اندر دو چیزیں جب تو توڑ کر نکلتا ہے, ایک سفیدی ہوتی ہے, ایک زردی ہوتی ہے. جب پپڑ نکال رہے آدمی نے اس سب کیلے کے اندر ایک دو چیزوں کو محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے, نظر کی سفیدی پر غالب آ رہی ہے, سفیدی زردی پر غالب آ رہی ہے, دونوں اپنے اپنے مقام پر موجود ہیں. اور پھر اسی منزلے کے اندر سے پکڑ کے آ رہا ہے, ایک زندہ وجود کو نکال دیا کرتا ہے, جو بچہ پیدا ہو جاتا ہے, تو وہ کون ہے کہ اس قلعے کے اندر مصور بھی بن رہا ہے, وہ کون ہے جو اس کے اندر خیال کو پیدا کر رہا ہے؟ یہ وجود خدا کی دلیل ہے کہ پکڑ کے آ رہا ہے اس چھوٹی سی چیز کے اندر اپنے وجود کی دلیل کو رکھا ہوا ہے. امام کے پاس ایک آتا ہے اور امام سے وہ بات کرنا چاہتا ہے, حضور خدا کا منکر ہے, نام ہے عبداللہ, لوگوں کو جمع کرتا ہے, امام سے بات کرنے کے لیے آتا ہے, امام سے بات کرنے کے لیے بیٹھتا ہے, امام سوال کرتے تھے امام کیا, اور جب امام کا سوال آتا ہے تو خاموشی سے اٹھتا ہے, دروازے سے نکلنا شروع کر دیتا ہے. تو سوال کرتے ہیں کہ ابھی تک تو اتنے سارے لوگوں کو جمع کرنے کے بعد امام کے پاس مقابلے کے لیے اور وہ بات کرنے کے لیے آیا تھا, اور امام کی ایک سوال پر چلا گیا, سمجھ میں نہیں آیا, بات کرنا نہیں چاہ رہا ہے, مقابلہ کرنا نہیں چاہ رہا. امام نے کہا کہ میں نے سوال کیا ہے, اس کے بعد اس کے پاس کوئی عذر عذر باقی نہیں رہا کہ اگر وہ اپنا نام بتاتا ہے تو میرا اگلا سوال یہ ہوگا کہ عبداللہ کے معنی اللہ کا بندہ, کہ کون ہے اس کا بندہ ہے, کہ یہ حضور خدا کی دلیل تمہارے پاس اپنے پاس موجود ہے, تمہارے ذات کے اندر موجود ہے. قرآن کریم کے طرف پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ ہم نے لاگو سن برکات نے کام کیا ہے کہ ہم تمہیں آفاق کے اندر بھی اپنی نشانیاں بتائیں گے اور تمہارے باطن کے اندر بھی تمہاری نشانیاں دکھائیں گے. آفاق کے اندر زمین و آسمان سے تم ہماری نشانیوں کو دیکھ رہے ہوں گے, اور تمہارے باطن کے اندر تمہاری نشانیوں کو ہماری نشانیوں کو ہم نے پوشیدہ کر کے رکھا ہوگا.
توحید بلکہ یہ خود علم میں تحقیق کا ہے کہ توحید کو اس انداز سے لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ انسان وجود خدا اور توحید کے معاملے میں گڑبڑ نہ کرے۔ ہم یہ میدان کا ہوگا 176 نمبر کا ہوگا جس کی آواز کے اندر امام مثال دیتے ہیں، مولانا مطلب کیا ہے مثال دیتے ہیں، اور بہت خوبصورت مثال دیتے ہیں چیونٹی کی مثال۔ ٹھیک ہے، تم چیونٹی کو نظر لاؤ، اسے دیکھو اور اس چیونٹی کے ذریعے سے اس کے خالق کی طرف کا سفر کرو کہ پلو میں آیا اس چیونٹی کو کتنا صغیر جسے کے اندر بنائے، کتنا چھوٹا بنایا، لیکن اس چھوٹا بنانے کے باوجود پلو میں آیا اپنی سے تانگے بھی نہیں ہے، پلو میں آیا اپنے سے کام بھی نہیں ہے، پلو میں آیا اپنے سے آپ بھی نہیں، اتنا چھوٹا سا وجود۔ اس وجود کے اندر آپ بھی موجود ہے، اس وجود کے اندر کام بھی موجود ہے، اس وجود کے اندر قلم بھی موجود ہے، اور پھر فرمایا کہ یہ وہ چھوٹی ہے کہ جس کے رزق کا سامان پڑ دیا جا رہا ہے، مہیا کر کے رکھا ہوا ہے، اس کے رزق کا سامان پیدا ہو چکا ہے۔ یہ کس طریقے سے خیال کرتی ہے اپنا کہ گرمی کے زمانے میں سردی کی تیاری کرتی ہے، سردی کے زمانے میں گرمی کی تیاری، اور پڑھ دیا جا رہا ہے اس کی وجود کے اندر اس انداز سے اس کے ساتھ معاملے کو رکھا ہوا ہے کہ یہ اپنے دانے اور پانی اور رزق کو لے جاتی ہے، چاول کے ایک دانا جب اپنے منہ میں لے کر چلتی ہے اس دانے کو اپنے خود میں داخل ہونے سے پہلے ٹکڑا کر دیتی ہے، زمین پر رہنے نہیں دیتی، یہ زمین پر گرے گا تو فصل اگائے گی، اور دانا اتنا بڑا ہے خود میں جا نہیں سکتا۔ تو وہ پروردگار جس نے اس چھوٹی سی چیونٹی کے رزق کا سامان کیا ہوا ہے، اس کے وجود میں ساری کی ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں، وہی اس کا بنانے والا بھی ہے، وہی تمہارا بنانے والا بھی ہے۔ تو انسان پروردگار عالم کی متوجہ ہو، اور یہ علم تاریخ کا پہلا مقصد، نبوت کا مقصد، امامت کا مقصد، یہ حضور خدا کی طرف لے کر جائے، اور علم تاریخ صفات خداوندی کی مدد ہے، پروردگار عالم کی جانب پہنچانے والے کہ توحید امام صادق کی زندگی کی طرف نظر آتی ہے، اس انداز سے لوگ بتا کر نظر آتے ہیں، جب کوئی آتا سوال کرتا ہے کہ مولا خدا کے وجود پر یقین نہیں رکھتا، اور بھی مشہور ہوا مفاد دیا، اور امام اسی کی کہتے ہیں کہ وہ زمانہ کہ اس سفر کا زمانہ ہے، کبھی سمندر کا سفر ہوا ہے، آپ اور بہت پتہ لگی ہے کہ سمندر کے سفر میں تو یہ پوزیشن آئی ہے کہ سیلاب اور دنیا کی زیادہ ہو، کشتی ڈوبنے لگی، اور ہمارا ایسا ہوا ہے کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ کشتی ٹوٹے ٹوٹے ہونے لگی ہو، سمندر کی دنیا میں بہنے لگی ہو، ہمارا ایسا بھی ہوا ہے، کہ پھر کیا ایسا بھی ہوا ہے کہ اس وقت سب ڈوبنے لگے ہو لیکن تمہارے دل کے اندر خیال ہو کہ کوئی تو ہے بچانے والا، اور ایسا ہوا ہے ایک پتے کے اوپر سہارا لے کر کنارے تک پہنچے ہیں، سمندر تیز تھا، دنیا کی زیادہ تھی، سمندر کی موتوں کے حوالے ہو چکے تھے، کوئی بچا ہوا راستہ نہیں تھا، لیکن دل میں یہ خیال تھا کہ کوئی تو ہے بچانے والا، یہی بس وجود خدا کی دلیل ہے، یہی وجود خدا کی دلیل ہے۔ خدا نے مراد ہے تمہارے وجود کے اندر ساری چیزوں کو رکھا ہوا ہے، انسان کو متوجہ ہو اپنی ذات کے ذریعے سے پروردگار تعالیٰ کی جانے، اور یہ امام اس انداز سے بتاتا ہے جو ابتدا میں کہ توحید کا سبب امام کی زندگی کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا کی جانب متوجہ ہو۔ دوسرا ایک طریق سبب امام صاحب کی زندگی سے ملتا ہے امام کا سبب، امام سے رابطہ ہوگا، یہ وہ پروردگار عالم کا دیا ہوا خدا ہے ان لوگوں کو جن کو پروردگار عالم منتخب کیا ہوا ہے، اس سے رابطہ ہوگا، اور اس کے لیے امام نے باقاعدہ طور پر مناظر مناظر کیے۔ امام کو بتانے والا آپ کا سوال کرتا ہے، امام اپنے اسٹوڈنٹس کو بھیجتے ہیں، تین چار نام تعلیم میں لیتے ہیں، ابو بصیر اسی زمانے کے اندر ہے، زرارہ اسی زمانے کے اندر ہے، ہشام اس زمانے کے اندر ہے، اور ہر ایک امام کا تیار کرتا ہے، اور امام ان لوگوں کو بھیجتے ہیں کہ جا کر گفتگو کرو، جا کر بات کرو۔ تعلیم میں لکھا ہے کہ ایسا مناظر ہوا کہ امام سے ملاقات کیا جائے، ملاقات کرنے کے اور امام سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے، امام کہتے ہیں کہ تمہاری گفتگو کے اندر محور کیا ہوگا، تمہاری گفتگو کے اندر بنیاد کیا ہوگی، آیا کلام خدا ہوگا، آیا حدیث رسول ہوگی، یا آپ کی باتیں ہوں گی، اگر مجھ سے بات کرنا چاہتے ہو تو کلام حدیث کے اندر میں بات کروں گا، آپ کی گفتگو نہیں ہوتا، ہمارا میری گفتگو کی ہوگی، کہا بیٹھی ہے میرے اسٹوڈنٹ سے بات کر۔ امام نے اپنے ایک اسٹوڈنٹ کو بلایا، اس نے نماز ادا کیا، اس سے شکست بات کی، دوسرے اسٹوڈنٹ کو بلایا، اس نے بھی شکست بات کی، یہاں تک امام نے حشام کو بلایا اور حشام سے کہا کہ تم بھی اسی گفتگو کرو، شامی شخص امام سے آ کر بات کر رہا تھا، حشام نے نماز ادا کرنا شروع کیا، یہاں تک کہ حشام نے جب
مسلسل ہو گئے جب اس کا جواب کیا دیا گیا اس انداز سے شروع کیا گیا کہ بتاؤ کہ پرور دلا کا آنند آتا ہے انسان کے بعد بہتر آتا ہے انسان خود اپنے بعد میں بہتر آتا ہے شامی سب نے کہا کہ پرور دلا کا آنند بہتر آتا ہے پھر سوال ہوا کہ بتاؤ کیا ہے پرور دلا کا آنند بہتر آتا ہے تو پرور دلا کا آنند انسان کی ہدایت کے لیے جو راستہ بنایا ہے یہ نہیں بنایا تو پرور دلا کا آنند نے ہدایت کا راستہ ہی بنایا کہ بلکہ نصر کو بھیج دیا کہ اس کا نام محمد مصطفیٰ ہے تو محمد مصطفیٰ کے بعد پرور دلا کا آنند اس چیپٹر کو کلوز کیا اس چیپٹر کو باقی رکھا محمد مصطفیٰ کے بعد انسان کی ہدایت کے لیے کون سی چیز موجود ہے ابھی شافعی صاحب کہتے ہیں قرآن سنت موجود ہے ابھی ہم شام پر سوال کہتے ہیں قرآن سنت موجود ہے قرآن سنت کی موجودگی کے اندر اگر پرور دلا کا آنند کی طرف سے ہدایت کا راستہ اس انداز سے ہو تو پھر اختلاف نہیں ہونا چاہیے حالانکہ اختلاف موجود ہے تم اور میں بیٹھ کر بات کرنے نہیں ہیں اور ہم دونوں کی عقیدے میں تو ڈفرینسز ہیں ہم دونوں ایک دوسرے کی مخالفت میں بات کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن سنت تو کیا کون ہے اس کے باوجود ڈفرینسز ہیں تو آیا اس کا نتیجہ کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ قرآن سنت وہ معیار نہیں ہے جو پرور دلا کا آنند نے دیا اتنا دیر میں خاموش ہو کے امام دلا کے جواب کو نہیں دیتا کمل آ کر میں کہتا ہوں کہ یہی راستہ ہے تو دونوں طرح میں نے اختلاف موجود ہے اور میرا انتہائی یہاں پر باتیں ہو رہا ہے امام دلا شام سے سوال کر لو اس کے بدل کر یہی سوال امام شام سے کر دیا کہ خدا جانتا ہے کہ انسان اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے تو پرور دلا کا آنند بہتر جانتا ہے جو قرآن و سنت کے حقیقی معانی کو سمجھانے والے ہیں تم قرآن و سنت کو لے کر بیٹھ گئے کہ تمہیں معانی نہیں معلوم ہم وہ ہیں جو ان تمام چیزوں کو لینے والے ہیں اور اس امام سے لینے والے ہیں جس کو بیت اللہ پڑھانے والے ہیں تو ایک مرتبہ سوال یہ کہ بتاؤ کہ اس زمانے کے اندر کوئی ایسا ہے کہ امام کے منصب پر ہو ایک مرتبہ آپ شام مسکرا کر کہتے ہیں وہ کوئی موت نہیں دے اور میرے سامنے بیٹھا ہوا جا رہا
یہ جواب ہوگا پروردگار کا حوالہ ہے اور وہ ہے اور فرمایا کہ کوئی شخص اتنا ہی زیادہ گزار ہو کہ دن میں روزے رکھتا ہو رات کو عبادت کرتا ہو سبا و مرا کے درمیان اسے قتل کر دیا جائے لیکن اگر اللہ ساتھ اتنا ہی مل جائے اور محبت علی زندگی کا یہ دل کے اندر نہ ہو پروردگار ایسی نماز کو منہ پر مانتے ہیں فقط امت پر اتفاق نہیں کرنا ہے بلکہ برائے کے لیے امت کرتے کرنا ہے اور ایک ایک پیغام کو دیا جائے اور آپ کا بہت ہی اہم ہے تاہیل کی جو زیادہ کی فضائے ہیں ہزاروں کی تعداد میں بدلایا ہے ان کی پسند کی نئی روایتیں وہ ہیں کہ امام ساری سے ہوتی فراموش کر رہا ہے امام اپنے امام کی ہدایت کے لیے جاتے ہیں امام خود آبا و اجداد کی ہدایت کے بارے میں بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں خود اپنی اولاد کے بارے میں بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں ایک طرف امام حسین کی ہدایت کا شوق امام حسین کی ہدایت کرنے والوں کے لیے دعا یہ سب کھڑے امام کر رہے ہیں عقائد کی روشنی کر رہے ہیں اہل بیت کے در دولت پر آنے کی دعوت دے رہے ہیں کہ فراموش نہ کر دینا ایسا نہیں ہے کہ فقط مان لیے کہ در دولت پر آنا پڑے گا اور خود امام بتا رہے ہیں پھر امام حسین کی ہدایت کی جاتا ہے اس کی کیفیت کیا ہوگی روتے ہوئے امام کی چن لیں گے ان لوگوں کے لیے کہ جو امام حسین کی ہدایت کی جاتے ہیں اے بروجات رحم کر ان رخساروں پر کہ جو رخسار سورج کی تمازت سے جھلس گئے جس نے حسین کی ہدایت کا ارادہ کیا حسین کی ذات کے لیے آتے ہوئے سہولتوں کو برداشت کیا چہرے جھلس گئے پروردگار میں اس سے دعا کرتا ہوں پر رحم فرما پروردگار ہوں آنکھوں پر رحم فرما کہ حسین کے غم میں آنسو بہا دیے ہیں چھکے ہم دل میں زیارت کے بارے میں امام فرماتے ہیں کہ امام حسین کی زیارت کے لیے کم سے کم سال پہ حق کو نعید فقیر یا کیا نہ قبر حسین کا پروائے فقیر پر کم سے کم حق یہ ہے کہ حسین کی زیارت پر ایک مرتبہ آئے جس کو قرآن صاحب سب پر آئے حسین کی زیارت پر دو مرتبہ آئے دنیا کسی اور جگہ پر فقیر کسی امام کو ڈھونڈتی ہے امام فرماتے ہیں جو صرف تین مرتبہ حسین کی زیارت پر آ جائے انسان فقط اصولی باتوں میں بالکل نہ پڑھا رہے اصول کے ساتھ اپنی دیگر چیزوں کو بھی آگے پڑھاتا رہے کہ وہ چیزیں جو اصول کو تقویت دینے والی ہیں وہ نام حسین کو ہے کہ جو اصول کو حافظ رکھنے والا ہے اگر حسین کے در دولت پر منسلک ہو گئے حسین کے در دولت سے مربوط ہو گئے تو یہ عقائد مضبوط ہیں کہ ہمارا عقائد خالی ہو جائیں گے پھر فرمائیں کہ تجھے حسین کی بات میں جا رہا ہے یہ نہ سمجھتے ہیں حسین کی بات سے کوئی جاتا خالی آتا ہے اپنے اپنے کانسیپٹ انسان آج کے زمانے کے اندر تجزیہ اور تحلیل کر کے بتاتا رہتا ہے کہ چلا گیا خالی آتا ہے امام کہتے ہیں کوئی خالی آتا نہیں یہ میرا تجزیہ ہو سکتا ہے ناقص رائے کے اندر میں کہوں کہ کوئی گیا اور ایسے آ رہے ہیں امام کہہ رہے امام حسین کی زیارت کیا جاتا ہے کب اور لایا ہے کم سے کم تین تحفے سے ادا کرتا ہے اس کے رسم کو شادی دیتا ہے ایک سال تک آفات و گلیاں کو دور کر دیا کرتا ہے یہ امام حسین کی زیارت کا تحفہ ہے اور کون کہہ رہے ہیں امام معصوم کہہ رہے ہیں آج کو تجزیہ کرنے والا جاتے ہیں امام حسین پر تجزیہ کرے اپنی عقل کے مطابق کر رہا ہے سوچتے ہیں کہ امام معصوم نے کیا کہا یہ چھٹے امام نے تو ابھی دلا کے نظر آ رہا ہے اور پھر اس کے اگلے مرحلے میں کہ توحید کو تک پہنچاتی ہے امامت کو تک پہنچاتی ہے ولایت کو تک پہنچاتی ہے ائمہ کو تک پہنچاتی ہے قیامت کو فراموش نہ کر جانا قیامت سے پہلے مرحلے کو فراموش نہ کر جانا تیاری کر پائی امام مومن کو مومن بننا سکھایا ہے کہ یاد کرو ایک مومن کا مومن کے ساتھ کردار کیسا ہونا چاہیے آج پورے عرب کلچر کے اندر یا دنیا بھر کے اندر جہاں پر مسلمانوں کے اندر مختلف کلچر ہیں یہ سارے انسانی وہ باتیں ہیں جو امام صادق بیان فرما چکے ہیں پاکستان کے اندر ہاتھ ملانے کا کلچر ہے عرب ممالک کے اندر گلے ملنے کا کلچر ہے یا بوسہ لینے کا کلچر ہے امام فرماتے ہیں مومن کی نشانیوں میں سے نشانی پر میں جب مومن ایک دوسرے مومن سے مسافرہ کرتا ہے پروردگار سو رحمتوں کو کرتا ہے نینام کو اسے ادا کرتا ہے تو وہ اسے کھاتا پڑا رہا ہوتا ہے پھر پر میں جو مومن ایک دوسرے کی معاندہ کرتا ہے گلے ملتا ہے دوسرے سے
پڑھنا ہو جائے گلے ملنا ہو جائے گلے ملتا ہے پرور دلا جاتا ان دونوں کے گناہوں کی مغفرت کر دیا جاتا ہے. جب آپس میں قومی دوسرے اپنے مومن سے محبت گفتگو ہوتا ہے پرور دلا جاتا ملائکہ مقربی کو حکم دیتا ہے کہ تم ہٹ جاؤ اور جو سوال کرتے پرور دلا جاتا کی باتوں کو لکھنے والا کون ہے کہ تم سے بڑھ کر میں گواہ ہوں میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ دونوں کے درمیان میرے علاوہ کوئی نہیں سنا. یہ بندے مومن یہ کس نے بتایا کہ وہ پیغام ہے تو اہل بیت کا پیغام ہے ہم اسلام تک پہنچا رہے. ایک مومن دوسرے مومن کا خیال اس انداز سے کرے فرمایا کہ مومن کی دوسرے مومن کا ذمہ داری کیا ہے کہ روزانہ اس کی قدر کی جائے اور اگر دنیا سے رخصت ہو جائے تو کم سے کم ایک مرتبہ اس کی قبر پر ضرور جائے. حد تک کہ جنازہ تیار ہو مشہور معروف بات کیا ہے جنازہ تیار ہو نماز جنازہ کی تشریح کہ وہ چھٹے امام کا جو رہے کوئی شخص آئے اور مطلب سوال کیا امام نے کہا کہ جب کوئی شخص کسی کا جنازہ تیار ہوتا ہے انسان اس کے جنازے میں پہنچتا ہے اور 40 مومنین اس کے جنازے میں اگر موجود ہوں اور نماز جنازہ پڑھتے ہوئے یہ جملہ کہیں اللہم لا اعلم منہ الا خیرا کہ پتہ دیا ہم اس سے بہتری کے علاوہ کچھ نہیں جانتے خیر کے علاوہ کچھ نہیں جانتے. جب یہ جملہ مومنین کہتے ہیں پرور دلا جا ہمارے کا وہ حکم دیتا ہے اس کے سارے گناہوں کو اور جب ہمارے کا کہتے ہیں پرور دلا جا جو حساب کتاب کی منزل نہیں آئی ہے تو غلط محتاط نہیں کیا ہے تو نماز جنازہ ہو رہی ہے پرور دلا جا حکم صادر فرماتا ہے چونکہ مومنین جوابی دے رہے ہیں اللہ لا یرد شہادتہم خدا مومنین کی جوابی کو رد نہیں کیا. ان کانسیپٹ کو بتایا ہے امام نے کہ دین ہے کیا اور پھر بتایا کہ جب روزے آخرت پہنچو گے تو یاد رکھنا جو جس کو فالو کرے گا اس کے ساتھ میں شروع کیا ہے. اگر اہل بیت ماننے والے ہو تو اہل بیت الفاظ کی شفاعت ہونا سیکھیں. اگر اہل بیت ماننے والے ہو اہل بیت اس کا تو مدد کے جائیں تو ولایت اگر تمہارے پاس ہوگی تو یاد رکھو میزان پر تمہارا قدم برقرار نہیں پائے. محبت اہل بیت تمہارے پاس ہوگی تو قبر میں ان کی نبی سوال جب کریں گے تمہارے پاس جواب موجود ہوگا. محبت اہل بیت تمہارے پاس موجود ہوگی جب قبر سے اٹھایا جا رہا ہوگا تو رقیب نبی کا یہ مصیبت کے لیے آئیں گے. ان تمام چیزوں کے امام نے ہم تک پہنچا دیا. اس لیے اس مذہب کو مذہب جعفری کہا جاتا ہے. ہر معصوم نے پیغام کو پہنچایا ہے لیکن کمال کی منزل پر جو تمام پیغامات پہنچے ہیں سب سے زیادہ موقع امام صاحب کو ملا ہے ان تمام پیغامات کو پہنچایا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب دین کی تبدیل اس انداز سے ہو رہی ہو تو پھر دشمن کے بغیر کہاں بیٹھ سکتا ہے کہ ہم اس انداز سے شہید کیا گیا ہے کہ زہر لگا دیا ہے خانواد عصمت الطاہر کو وہ جنازہ ہے جو مدینے کے اندر اٹھ رہا ہے اور یہ مدینے میں اٹھنے والا گویا آخری جنازہ ہے. اس سے پہلے دو جنازے اٹھے ہیں اس سے پہلے بلکہ کئی جنازے اٹھے ہیں لیکن ہر ایک کی کیفیت بہت ساری تھی. حسن مصطفیٰ کا جنازہ جب نکلا ہے گھر سے تیروں کی بارش میں اس سے پہلے سیدہ کا جنازہ جب نکلتا ہے اور آپ کی تاریخ کی فکر نکلتا ہے چوتھے امام کا جنازہ وہ جنازہ تھا کہ اس میں لوگ شریک ہوئے لیکن کچھ لوگ ایسے جنوں کے گھر چل رہے تھے. پانچویں امام کے جنازہ کے اندر لوگ شریک یہ مدینے کا آخری جنازہ تھا. جب اس کے بعد مدینے کے اندر خان والے اس پر تہارت کے کسی فرد کو دفن نہیں کیا جانے والا اس انداز سے اور اس جنازے کے اندر لوگ شریک ہوئے ہیں جنازے تشریف جنت النبی کے اندر قبر کو بنایا گیا ہے جنت النبی کے اندر امام کو رکھنایا گیا ہے. میں ہاتھ جوڑ کر سنوایا میں مولا آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کے جنازے کو اٹھانے کے لیے مدینے کے اندر لوگ موجود تو ہیں. آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کے جنازے کو امام سے اٹھایا جا رہا ہے آپ کو اس کو قدم دیا ہے قدم پہنایا ہے جنازے کو تیار کیا ہے لوگوں نے آ کر شرکت کر دی لیکن اے مولا ایک جنازہ کربلا کے میدان میں ایسا بھی تھا کہ اس زمینے کا بڑا پر 3 دن تک پڑا رہا کوئی جنازہ اٹھانے والا نہ تھا. اے مولا آپ کا جنازہ اٹھا تو لیا گیا اے مولا آپ کے جنازے کو لوگوں نے دفن تو کر دیا لیکن کربلا کے ایک مصاحب کا جنازہ تھا جس کو دفن کرنے والا کوئی نہ تھا اور جب دفن کرنے والا آیا
اس انداز سے جنازوں کو دیکھا ہے کہ جنازے پہ ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہوئے ہیں اور ہر ایک کو دیکھ کر گریا کرتا ہے اور راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کوفی کی راہ سے جب سوار آیا ہے ہر جنازے کو دیکھ کر گریا کر رہا ہے بنی یہ سب والے پہنچ چکے تھے جنازوں کو دفنانا چاہتے تھے ایک بڑھے کو ٹھوڑ دیا تھا لیکن جب یہ سوار آیا اس سوار کے آنے کے بعد ایک مطلب تمام لوگوں کو روک دیا اور کہنے لگا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کون سا کس کا جنازہ ہے ارے دیکھتے رہی ہو دیکھتے رہی ہو کلیجا ہوا ہے یہاں تک کہ جنازے کو دیکھ کر رونے لگے اور یہ جملہ کہا ارے دیکھتے نہیں جسم پر کوئی حصہ ایسا باقی نہیں ہے کہ اس پر زخم نہ ہو یہ میرے بابا کا جنازہ ہے ہم نے ایک جنازے کو گویا آئینے کے بھائی کیا اور اس کے بعد کہا ٹھہر جاؤ بھی ایک جنازہ باقی ہے سب کو لے کر قرآن کے کنارے پہنچے ایک مقام سے ایک بازو کو اٹھایا دوسرے مقام سے دوسرے بازو کو اٹھایا یہاں تک کہ قرآن کے کنارے پہنچ کر عباس حلمدار کے جنازے کو سلسلنے کا بنا قبر مطہر کو اتارا ہے اور ایک مرتبہ کہا بنی اسد والو ذرا دور ہو جاؤ قبر میں اترے ہیں جنازے کو ڈالا ہے کافی دیر گزر گئی یہ سوار باہر کا نکلا راوی کہتا ہے مجھے معلوم تھا یہ میرا امام ہے اور جب میں نے قریب جا کر دیکھا تو کیا دیکھا عباس کے سینے پر سید سجاد کا سر ہے اور ایک مسیحا ہے میرے بھائیوں چچا آپ شاہ